ڈاکٹر سروت رضوی کا نعتیہ مجموعہ کلام حسار نور میں ہوں میرے سامنے ہے جسے پریس فار پیس پبلیکیشنز لندن نے شائع کیا ہے اس کتاب کا آغاز چند تعارفی تحریروں سے ہوتا ہے سب سے پہلے پبلشر نے مصنفہ کی شخصیت اور ان کے علمی و ادبی کارناموں کو نہایت خوبصورتی سے پیش کیا ہے روشنیوں کے شہر کراچی سے تعلق رکھنے والی ڈاکٹر سروت رضوی ایک دانشور اور شاعرہ ہیں جو آج کل امریکہ میں مقیم ہیں اس نئی کتاب کا انتصاب انہوں نے اپنے والد اکرامی کے نام کیا ہے یہ محض ایک نیا مجموعہ کلام ہی نہیں بلکہ عشق رسول کی ایک دلنشین داستان ہے یہ فساحت سے لبریز نات نبی کا گلدستہ ہے جس میں ڈاکٹر سروت رضوی نے ہر لفظ کو نور محمدی سے روشن کیا ہے اس ناتیا مجموعہ کے عنوان کے حوالے سے ڈاکٹر سروت لکھتی ہیں کہ کب سے شاید عالم زر سے اظہار نور میں ہوں اظہار نور پہ نہ ہوتی تو میں وہ نہ ہوتی جو آج ہوں ایک پرنور روشن شفاف اور نورانی راستہ ہے جس پر چلتی چلی جا رہی ہوں یہ الفاظ ان کی کلبی واردات عقیدت رسول اور عشق و جذب کی گہری اکاسی کرتے ہیں اور پڑھنے والے کو ان کی روحانیت کی گہرائیوں تک لے کے جاتے ہیں اس کتاب کا دیباچہ ڈاکٹر صفدر حمدانی نے لکھا ہے جو فن نعت گوئی کی گہرائی اور گیرائی کا احاطہ کرتا محبت پیرا دل افروز سپاس نامہ ہے اس میں وہ نہ صرف ڈاکٹر سروت رضوی کی عاجزی انکساری، ایمان اور روحانیت کی حدت اور عقیدت رسول کا ذکر کرتے ہیں بلکہ نات یا شاعری کے ادب و تعظیم کی اہمیت کو بھی اجاگر کرتے ہیں انہوں نے نعت گوئی میں نام کمانے والی خواتین شاعرات کا بھی مختصر تذکرہ کیا ہے اس کے بعد اس کتاب کے تعارفی صفات میں معروف لکھاری محترمہ نصرت نسیم صاحبہ نے ڈاکٹر سروت رضوی کے ساتھ اپنی قلبی اور روحانی وابستگی کا ذکر کیا ہے وہ ڈاکٹر سروت رضوی کے نعت یا مجموعے سے متحب اشعار کے ذریعے ان کی شاعرانہ صلاحیتوں مترنم بہروں تشبیہات و استعارات اور خوبصورت الفاظ کے انتخاب کو عشق رسول کے جذبے سے جوڑتی ہیں نصرت نسیم کے خیال میں سروت رضوی نے روشنی کا قلم لے کر یوں حرف حرف ستارے جڑے ہیں کہ پورا کرتا سے نعت دمکتا دکھائی دیتا ہے یہ مجموعہ کلام عشق رسول میں والہانہ محبت و عقیدت کے جذبات سے لبریز انسٹھ ناتوں کا گلدستہ ہے جو عشقان رسول کے لیے ایک عظیم تحفہ ہے ہر نعت میں لفظوں کا چناؤ خیال کی لطافت اور قلبی واردات کی گہرائی ایسی ہے کہ پڑھتے ہوئے قاری اس کے سہر میں بند, ہو، بند جاتا ہے کتاب کی سب سے پہلی نعت انگشتری ادب کی نگینہ ہے نعت کا ہم کافیہ الفاظ نگینہ، قرینہ، سفینہ زینہ، دفینہ اس نعت کلام کو ایک نیا رنگ ڈھنگ اور انداز بخشتے ہیں اس سے اگلی نعت میں سروت دم بخود ملتمس ہیں کہ انہیں مدینہ کی سمت بصورت نعت نبی پرواز کا اذن عطا ہو یہ کیا ہی خوبصورت التماع سے اذن عطا ہے کہ اس کی لطافت وہی جان سکتے ہیں جن کے قلب عشق رسول میں مچلتے ہیں صرف یہی نہیں بلکہ ہر نعت کا کلام ایک ایسی تحریر ہے جسے پڑھتے ہوئے دل کی دھڑکن تیز ہو جاتی ہے اور آنکھیں نم ہو جاتی ہیں جب کلام اس حد تک تاثیر کا حامل ہو کہ میز شاعری نہیں بلکہ ایک مچلتی روح کی تڑپ اور نمناک آنکھوں کا جذب و کیف کا سفر ہے جو کسی خاص اذن و اطا کا نتیجہ ہے ڈاکٹر سروت رضوی کا قلم خود بخود اٹھنے کی جسارت نہیں کر سکتا تھا بلکہ اسے صحیفوں کے سفر سے ہوتے ہوئے کوسر و تسنیم تک پہنچنے کی سعادت حاصل ہوئی اس کلام میں تمام تر قبولیت و بخشش کی علامات ہیں ان کا قلب مزدر حجرائے تنگ میں بھی روشنی کے کرن ڈھونڈ لیتا ہے جب حرف در حرف صحیفے اترتے ہوں تو تخیل میں کسی نات کی تشکیل ہوتی ہے نات لکھنا پڑھنا اور سننا یہ سبھی ہی سعادتیں ہیں مگر جس انداز سے یہ سعادت ڈاکٹر سروت رضوی کے حصے میں آئی ہے وہ خود اس شعر سے ہے کتاب عشق میں خوشبو ہے میرے لفظوں کی مسال مواب معدت رقم ہوئی میں بھی وہ نعت گوئی سرائے جانے کے مقصد سے نہیں کرتی بلکہ ایک الہامی کیفیت سے گزرنے کے بعد نعت لکھتی ہیں ان ابلاغی کیفیات میں ان کا قلم زمزم و کوثر سے پاکیزگی حاصل کرتا ہے اسے وہ رحمت رب دعائے زہرا اور عطا خاص کہتی ہیں وہ جن خاص کیفیات سے گزر کے نعت لکھتی ہیں ان میں شب گئے باب حرم کھلتا ہے اور ان کے اطراف مہکنے لگتے ہیں ان کی نعت گوئی نور تفسیر فکر معراج تدہیر دل ہی نہیں بلکہ رزق سخن بھی ہیں ان کا قلم جب مدھا رسول میں رواں ہوتا ہے تو فرش سے عرش تک نور فشا ہوتا ہے سادات کی نسبت سے انہیں شرف و قبولیت کا یقین تو ہے مگر اپنی نات گوئی کو وہ اپنا کمال قصب اور وجہ نسبت بنانا چاہتی ہے زہی شرف عز و جل جب انسان نات ڈوب کر لکھتا ہے تو سروت کی طرح سارا وجود ہی سراسر درود کا ورد کرنے لگتا ہے ناتِ نبی ان کا ددیہ بھی ہے گریہ بھی درود بھی اور قلبی سکون بھی یہ سب بڑے نصیب کی بات ہے بلا شبہ ڈاکٹر سربت رضوی کی نعت گوئی ایک انمول تحفہ ہے ان کی نعتوں میں ایک ایسی روحانی کیفیت ہے جو دلوں کو سکون اور اطمینان بخشتی ہے ان کی نعت گوئی صرف فن نہیں بلکہ عبادت ہے